आप इतिहास उठाकर देखें, चेक करें, या किसी से दरियाफ्त करें, पढ़े लिखे विद्वानों से पूछें कि जिस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि तुम्हारे बीच दो चीज़ छोड़े जा रहा हूँ, एक कुरान, दूसरा मेरे अहले बैत, तो क्या कुरान उस वक्त किताबी सूरत में थी? जाहिर सी बात है किताबी सूरत में नहीं थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमा जाने के बाद काफ़ी अरसा बाद, कितने सालों बाद इसे किताबी सूरत दी गई। उस वक्त तो जिस समय नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बातें फरमाई थी, उस वक्त तो लोगों ने यूं ही जानवरों के खाल पर कुरान लिखे हुए थे, कुछ दीवारों पर लिखे हुए थे, जो जमा नहीं हुई थी, इकट्ठा नहीं हुई थी। बात की जाती है जिनमें से एक ही फिरका हक पर होगा, जैसा कि हदीस में कहा गया है, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बट जाएगी, जिनमें से एक ही हक पर होगा और वही जन्नत में दाखिल होगा। अबू दाऊद और तिरमिजी की ये हदीस आई है। लेकिन ये सवाल है कि कौन सा फिरका हक पर होगा। इस सवाल का जवाब बहुत ही स्पष्ट तरीके से लोग निकालते हैं और ये समझ बैठते हैं कि वो फिरका हक पर अहले सुन्नत वल जमात ही है। और आलिम उलमा हजरात का ये कहना है कि वो फिरका जो पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और उनके साथियों की जमात के अनुसार चलता है, वही फिरका हक पर होगा। उलमाए हजरात का कहना है कि अहले सुन्नत वल जमात जो फ़िरका है वही हक पर है। लेकिन मेरा ये कहना है कि आज का जो अहले सुन्नत वल जमात फ़िरका है वो हक पर नहीं है, वो जमात गलत है। और मैं ये भी समझता हूँ, जानता हूँ कि इस्लामी विद्वानों और उलमाए आलिमों और समुदाय के बीच मतभेद होना स्वाभाविक है। मेरी ये विचार, इस्लामी विद्वानों और उलमाओं के बीच मतभेद होना स्वाभाविक हो सकता है, लेकिन मेरे पास ऐसी बातें, ऐसे विचारों के दलील भी हैं। हमारे ऐसे विचार, ऐसे राय के पीछे क्या दलीलें हो सकती हैं? मेरी बातों पर गौर कीजिएगा, क्योंकि मैं खास विशिष्ट मुद्दों पर विचार कर रहा हूँ और ख़ास दलीलों के साथ ये बातें बोल रहा हूँ, और ये बातें पूरे दलील के साथ हक बोल रहा हूँ कि आज का अहले सुन्नत वल जमात कहने वाला मुसलमान वो हक पर नहीं है, वो ओरिजिनल अहले सुन्नत वल जमात नहीं है। और इस बात की दलील हकीकत ये है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक आज का अहले सुन्नत वल जमात वो ओरिजिनल जमात नहीं है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरे बाद तुम दो चीज़ों को थामे रखना, तुम कभी गुमराह नहीं होगे, एक तो कुरान, दूसरा मेरा अहले बैत। लेकिन आज के अहले सुन्नत वल जमात ना तो कुरान को थामा हुआ है और ना अहले सुन्नत, ना तो अहले बैत को। आज का अहले सुन्नत वल जमात उन लोगों को फॉलो कर रहा है, उन लोगों का हिमायत बना हुआ है, उन लोगों का हिमायती है जो आस्तीन के सांप हैं, जो इस्लाम के दुश्मन हैं, जिन्होंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहूदियों के साथ मिलकर जहर देने की कोशिश की। आज का मुसलमान जो अहले सुन्नत वल जमात कहता है, वो उन लोगों का हिमायती बना हुआ है जिन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी इच्छा पूरी नहीं की। वो कलम दवात लाकर पेश नहीं किया और नबी पाक को खरी खोटी सुनाई, माजल्ला सुम्मा माजल्ला। आज का मुसलमान अहले सुन्नत वल जमात उन्हें फॉलो कर रहा है जिन्होंने मिंबरे रसूल पर चढ़कर मौला अली को गाली दी और गाली दिलवाई। आज का अहले सुन्नत वल जमात उन्हें फॉलो कर रहा है जिन्होंने सैयदा बीबी फातिमा के घर को आग लगाया और दरवाजे को लात मारा। आज का मुसलमान इन्हीं लोगों का हिमायती बना हुआ है, इन्हीं लोगों की बड़ाई
تعریف توصیف بیان کرتا ہے اور اہل بیت کو بھلا بیٹھا ہے۔ بھلا کیسے یہ فرقہ حق ہو سکتا ہے جو دو ناؤ کی سواری کر رہا ہے، جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے مطابق نہیں چل رہا ہے؟ اہل سنت والجماعت کا مطلب بھی سمجھتے ہیں؟ اہل سنت والجماعت کا مطلب ہوتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت جو حضور کے جسم اطہر سے سرجد ہوئے، اور وہ سنت جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روح مبارک سے سرجد ہوئے۔ ان دونوں سنتوں کو جس نے فالو کیا، جس نے عمل کیا، وہ اہل سنت کہلایا، اور یہ اصل اہل سنت کہلاتی ہے۔ اور جماعت کا مطلب وہ ہوتا ہے جو ایک جماعت ہو، ایک پر قائل ہو، جو کسی دوسرے جماعت، کسی دوسرے گروپ کا حمایتی فالوور نہ ہو، یعنی وہ جماعت جسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کر دیا، بنا دیا، اسی پر قائل ہو، اسی کو لے کر چلے۔ یعنی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے جو عمل سرجد ہوئے اس پر بھی عمل کرے، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روح مبارک سے جو عمل سرجد ہوئے اس پر بھی عمل کرے، اور ایک جماعت ہو، ایک جماعت پر قائل ہو، کسی دوسرے جماعت، کسی دوسرے گروپ کا فالوور نہ ہو، اسے فالو نہ کرے، اس کا حمایتی نہ بنے۔ وہی اصل اہل سنت والجماعت کہلاتی ہے۔ لیکن آج کا مسلمان تو نہ جانے کتنے جماعتوں کو، کتنے گروپوں کو فالو کر رہا ہے اور اس کا حمایتی بنا ہوا ہے۔ کتنی ایسے جماعت ہیں، ایسے گروپ ہیں، ایسے لوگ ہیں جس کا حمایتی بنا ہوا ہے اور انہیں دل میں بٹھائے ہوا ہے، انہیں سر پر بٹھائے ہوا ہے، اور انہی کی تعریف توصیف بیان کرتا ہے، اور اصل اہل سنت والجماعت کو بھلائے بیٹھا ہے، اہل بیت کو بھلائے بیٹھا ہے، اصل قرآن کو بھلائے بیٹھا ہے۔ جس قرآن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تھامنے کا حکم دیا کہ میرے بعد دو چیز تمہارے بیچ چھوڑے جا رہا ہوں، ایک تو قرآن، دوسرا اہل بیت۔ اب مجھے اس بات کا جواب دیں، یہ دلیل ہے ہمارے پاس، میں یہی دلیل پیش کر رہا ہوں کہ اس بات کا جواب دیں کہ جس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں کہی، صحابہ کو، سبھی کو یہ بات کہی کہ میں تمہارے بیچ دو چیز چھوڑے جا رہا ہوں، ایک تو قرآن اور دوسرا میرے اہل بیت، انہیں مضبوطی سے تھامے رکھنا، کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس قرآن کے بارے میں کہا تھا، کیا وہ قرآن، جو قرآن آپ کے گھر میں ہے، کیا وہ قرآن اس طرح کتابی صورت میں تھی؟ نہیں تھی۔ آپ اتہاس اٹھا کر دیکھیں، چیک کریں، یا کسی سے دریافت کریں، پڑھے لکھے بدوانوں سے پوچھیں کہ جس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تمہارے بیچ دو چیز چھوڑے جا رہا ہوں، ایک قرآن، دوسرا میرے اہل بیت، تو کیا قرآن اس وقت کتابی صورت میں تھی؟ ظاہر سی بات ہے کتابی صورت میں نہیں تھی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرما جانے کے بعد کافی عرصہ بعد، کتنے سالوں بعد اسے کتابی صورت دی گئی۔ اس وقت تو جس سمے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں فرمائی تھی، اس وقت تو لوگوں نے یوں ہی جانوروں کے کھال پر قرآن لکھے ہوئے تھے، کچھ دیواروں پر لکھے ہوئے تھے، جو جمع نہیں ہوئی تھی، اکٹھا نہیں ہوئی تھی، یعنی کہ کتابی صورت میں نہیں تھی۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس قرآن کو تھامنے کا حکم دیا، وہ قرآن کون سی تھی؟ یہ سوال کھڑا ہوتا ہے۔ وہ قرآن تھی اصل قرآن، جو سینہ مصطفیٰ میں بند تھی، وہ اصل قرآن کی اور اشارہ تھی، اور سینہ مصطفیٰ سے مولا علی کے سینے میں ٹرانسفر ہو چکی تھی، وہ اصل قرآن تھی۔ اس اصل قرآن کو
थामने का हुक्म था। ये जो थामे हुए हैं ये तो नकल कुरान है, ये असल थोड़ी है। नकल है तभी तो देखे ना, सभी लोग थामे हुए हैं। कितने लोगों को ये कुरान हिदायत दे रही है, सभी तो थमे हुए हैं, फिर भी गुमराह हैं, फिर भी 72-73 फिरकों में बटे हुए हैं, एक दूसरे के खिलाफ जा रहे हैं। हिदायत पर तो कोई नहीं है। लेकिन जिस कुरान के बारे में हुजूर पाक ने फरमाया था कि तुम कभी गुमराह नहीं होगे, हिदायत पर होगे, वो असल कुरान के ओर इशारा था जो सीनाए मुस्तफ़ा में बंद थी, और वही ट्रांसफ़र होकर मौला अली के सीने में चली गई थी। उस कुरान को थामने का हुक्म नबी पाक ने दिया था। वो थी असल कुरान जो सीनाए मुस्तफ़ा में थी, ओरिजिनल कुरान जो नबी पाक से होकर मौला अली के सीने में ट्रांसफ़र हो गई थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली के सीने में ट्रांसफ़र कर दी थी, अहले बैत के सीने में ट्रांसफ़र कर दी थी। वो थी असल कुरान, उस कुरान की ओर इशारा था। उस कुरान को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजबूती से थामने का हुक्म दिया था। और लोग हुजूर की बातों को समझने में कंफ्यूज ना हो, हुजूर की बातों को, फरमानों को समझने में किसी तरह का कोई दिक्कत ना हो, किसी तरह की कोई कंफ्यूजन ना किसी को हो, इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और क्लियरिटी कर दी, समझा दी, क्लियरिटी तरीके से समझा दिया, एग्जाम्पल पेश कर दिया, साथ में एग्जाम्पल भी पेश कर दी कि एक कुरान और दूसरा मेरे अहले बैत, मतलब अहले बैत का भी नाम खुल कर बता दिया, ताकि किसी तरह का कोई किंतु परंतु, किसी तरह की कोई कंफ्यूजन ना हो किसी को समझने में। एक कुरान और दूसरे मेरे अहले बैत, ऐसा ना हो कि कंफ्यूजन हो जाए, गलत फहमी हो जाए, लोगों का नज़रिया, सोच, ख्यालात उस कुरान की ओर चली जाए जो अभी इस वक्त जानवरों के खाल पर लिखे हुए हैं, दर्ज किए हुए हैं, या दीवारों पर लिखे हुए हैं। कहीं इस पर ना तवज्जो चली जाए और कहीं लोग गुमराह ना हो जाए। इस तरह से हुजूर पाक ने और क्लियरिटी तरीके से क्लियर करते हुए समझाया कि वो असल कुरान कौन सी है जिस कुरान को थामने का हुक्म दिया जा रहा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दूसरा मेरे अहले बैत, यानी कि अहले बैत को भी थामना, अहले बैत को फॉलो करना, अहले बैत से जुड़ जाना, अहले बैत से पैरवी, अहले बैत की पैरवी करना, क्योंकि वो असल कुरान सीने मुस्तफ़ा से ट्रांसफ़र होकर मौला अली के सीने में और अहले बैत के घराने, हुजूर के अहले बैत, हुजूर के घराने में वो ट्रांसफ़र हो चुकी थी। और ये था हुजूर का फरमाने का, समझाने का मतलब कि वो असल कुरान हमारे अहले बैत के पास तुम्हें मिलेगा, अहले बैत के सीने मुबारक में वो महफूज है, वो असल कुरान। इसलिए तुम अपना सीना अहले बैत के सीने से जोड़ लेना, उन्हें फॉलो करना, तो तुम कभी गुमराह नहीं होगे। लेकिन जो समझने वाले थे, जिनका सीना मुनव्वर था हुजूर की बातनी इल्म से, हुजूर से मिलने वाले नूर से, जिनका सीना मुनव्वर था, वो इस बात को समझ गए कि वो असल कुरान कहाँ है। वो जुड़ गए अहले बैत से, मौला अली से। और जिन्होंने मौला अली से बुग़्ज़ रखा, मौला अली को मौला तस्लीम ना किया, वो अकड़े रह गए। उन्होंने वो कुरान को ही तवज्जो दी, तरजीह दी, और लोगों के जहन को भी भटका दिया कि हुजूर का फरमाने का मतलब है वो कुरान जो अभी जानवरों के खाल पर दर्ज की गई है, दीवारों पर लिखी हुई है, उस कुरान की ओर इशारा है। इस तरह से लोग गुमराह हो गए, असल कुरान को छोड़ बैठे और नकल को थाम लिए, थामने के वजह से गुमराह हो गए। आज देखें 72-73 फिरकों में बट चुके हैं और बटे हुए हैं, सभी के पास कुरान है,
پر وہ ہدایت پر کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اصل قرآن انہوں نے نہیں تھاما ہوا ہے، جو سینہ مصطفیٰ سے نکل کر اہل بیت کے گھرانے، بچے بچے کے سینے میں، مولا علی کے سینے میں وہ ٹرانسفر ہو چکی، وہ اصل قرآن، اس اصل قرآن کو نہیں لوگوں نے تھام رکھا ہے۔ یہ دین اسلام کے ساتھ بہت بڑا سازش رچی گئی۔ لوگوں نے آستین کا سانپ بن کر حضور کے ساتھ مل کر رہ کر ایسے منصوبے مولا علی کے خلاف اپنے دل میں بغض پال کر رکھا، جس کے کارن مولا علی کو انہوں نے تسلیم نہیں کیا۔ جو لوگ سمجھدار تھے، جن لوگوں کا نور سے سینہ منور تھا، وہ اہل بیت سے جڑ گئے، اصل قرآن انہیں میسر ہو گئی، انہیں ہدایت ملنے لگا، وہی اصل اہل سنت وال کہلائیں اور وہی اصل اہل سنت والجماعت کہلائیں۔ آج جو لوگ اپنی زبان سے اپنے آپ کو خود کو اصل اہل سنت والجماعت بولتے ہیں کہ میں اہل سنت والجماعت ہوں، میں حق پر ہوں، یہ حق پر تھوڑی ہیں، یہ تو گمراہ ہیں۔ انہوں نے تو نقل قرآن تھام رکھا ہے، اصل قرآن انہوں نے ابھی میسر انہیں نہیں ہوا، انہوں نے تھاما کہاں ہے؟ اصل قرآن تو سینہ مبارک سے نکل کر حضور کے مولا علی کے سینے میں ہے، اہل بیت کے گھرانے میں ہے۔ جو اہل بیت سے محبت رکھتا ہے، نسبت رکھتا ہے، وہ سب سے پہلے مولا علی کا حمایتی بنے گا، مولا علی کو چنے گا اور مولا علی سے وہ فیض حاصل کرے گا، وہ اصل قرآن سے ملنے والی نور اسے میسر ہوگی۔ بھلے زبان سے قرآن رٹا ہوا ہو، یہ کتابی قرآن جو ہمارے آپ کے گھروں میں ہے، بھلے وہ زبان سے رٹا ہوا ہو یا نہ رٹا ہوا ہو، بھلے حفظ کیا ہوا ہو یا نہ حفظ کیا ہوا ہو، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ ایک جاہل بھی ہوگا، وہ بھی اگر اہل بیت سے نسبت رکھ لیتا ہے، مولا علی سے نسبت رکھ لیتا ہے، ایسے مرشد کامل سے جو اللہ کا ولی ہو، جو سچے اہل بیت ہیں، جتنے بھی اللہ کے ولی ہوتے ہیں، اولیاء اللہ، اولیاء اکرام ہوتے ہیں، وہی اصل اہل بیت ہیں، اصل اہل بیت وہی ہیں، انہیں ہی اصل قرآن جو سینہ مبارک سے نکلا ہے، جو مولا علی سے نکلا ہے، چلا ہے، انہیں ہی یہ قرآن میسر ہوئی ہے اور اہل بیت سے نسبت میسر ہوئی ہے۔ تو جو ایسے اولیاء اکرام سے، ولیوں سے نسبت رکھتا ہے، جو ان سے جڑ جاتا ہے، بھلے ہی وہ پڑھا لکھا ہو یا نہ ہو، وہ جاہل ہی کیوں نہ ہو، اسے اصل قرآن کا نور میسر ہونے لگے گی، اسے ہدایت ملنے لگے گی، اسے ہدایت ملنے لگے گی۔ وہ گمراہ کبھی نہیں کہلائے گا، وہ گمراہ ہو ہی نہیں سکتا۔ دیکھیں یہ داتا، یہ خواجہ، یہی تو ہیں اصل اہل سنت والجماعت، جو اہل بیت سے نسبت رکھتے ہیں، جڑے ہوئے ہیں، یہی حق پر ہیں۔ اصل دین اسلام انہی کے پاس ہے، باقی سب گمراہ ہیں۔ جو لوگ ایسی ہستیوں سے جڑ جاتا ہے وہ حق پر ہی ہے، جو فرقوں میں ہے پڑا وہ گمراہ ہے، یہ سوچ کر پڑا ہے کہ اسے حضور پاک نے تھامنے کو کہا ہے مضبوطی سے، تو لہٰذا اس قرآن کو تھام لو اور اہل بیت سے محبت رکھو۔ تو رکھ تو رہے ہیں، سب رکھتے ہیں، سب اپنی زبان سے کہتے ہیں کہ میں اہل بیت سے محبت کرتا ہوں، سب نے یہ قرآن تھام رکھا ہے، پھر کیوں فرقے میں بٹے ہیں؟ پھر کیوں گمراہ ہیں؟ اگر انہیں ہدایت ملتی تو اس طرح فرقے میں نہیں رہتے، اس طرح گمراہ نہیں ہوتے، ایک دوسرے کے اوپر انگلی نہیں اٹھاتے، لان تان نہیں کرتے، خود کو بھلا اور دوسرے کو برا نہیں کہتے، اگر یہ ہدایت پر رہتے تو۔ وجہ یہ ہے کہ انہیں اصل قرآن نہیں ملا، انہوں نے حقیقی طور سے اہل بیت کا دامن نہیں تھاما، اور اہل بیت کا دامن تھامنے کے لیے اولیاء اللہ سے، ولیوں سے نسبت چاہیے، اور نسبت یہ لوگ کبھی رکھتے نہیں ہیں۔ اوپرا اوپری یہ صرف نیاز خانی فاتحہ کرنا جانتے ہیں، بھائی ولیوں کو ماننا جانتے ہیں، 11ویں شریف کی فاتحہ نیاز کروا لیے ہیں، یا رجب کے مہینے میں قریب نماز کے نام کا فاتحہ کروا لیے ہیں، کنڈے کا نیاز کروا لیے ہیں، بس نیاز خانی فاتحہ کھانا کھلانا، بس اوپرا اوپری یہ لوگ مانتے ہیں۔ ماننے سے سوچتے ہیں کہ میں اہل سنت والجماعت ہوں، سوچتے رہیں، سوچنے سے کیا ہو جاتا ہے؟
اور خود کو اہل سنت والجماعت بولنے سے کیا ہو جاتا ہے؟ بھی حقیقی طور پر یہ گوتا جن ہوئے ہی نہیں ہے۔ تو سرکار گوھر شاہی سیدی یونس الگوھر شاہی وہی اہل سنت والجماعت سے جوڑنے کا کام کر رہے ہیں، اور وہی اصل قرآن جو سینہ مصطفیٰ سے نکلی ہے، مولا علی سے چلی ہے، وہ اصل قرآن، اس کا نور ہمیں میسر کروا رہے ہیں۔ سرکار گوھر شاہی کا ہم سب پر کرم ہے، تو آپ بھی چاہتے ہیں کہ قرآن کا اصل نور آپ کے سینے میں بھی آئے، آپ بھی ہدایت پر آئیں، اہل سنت والجماعت کہلائیں، بیت سے جڑ جائیں، تو سرکار گوھر شاہی کا دامن تھامیں۔